کلوز یہ ہے جو ہنسے گا وہ گیم سے باہر ہوگا جی ٹھیک ہے اوکے بٹ ہنسنا کسی نے نہیں بدلا یار آخر جی جس آخر ہر سی ہے ان کی ذرا وہ بس لے جا لے جا لے ہر ویسی او او کا چور ہاں جو پہلے پہلے بات جائے گا وہ بادشاہ تیرا ہر ویسی او کان پکڑ رہا سی میں پاگا نا میں پاگا او ٹھیک ہے ٹھیک ہے سن اس نے اس نے کان پکڑ کے ایسا کرنا ہے ایسے کان کان پکڑ کے نا ایسے ایسے نا ایسے چکر لگائے گا ایسے نہیں نہیں کان پکڑے گا کان پکڑے گا پھر کیمرے سے دیکھے گا کوئی کچھ مر گیا میں پاگا ہوں سو لیڈیز اینڈ جینٹل مین گیم کے رولس کچھ ایسے ہیں گیم کے رولس کچھ ایسے ہیں کہ جو ہنسے گا وہ باہر ہو جائے گا اینڈ سیکنڈ جو ہار جائے گا اینڈ میں ٹھیک ہے وہ کان پکڑے گا اینڈ دین کیمرے کی طرف دیکھ کر کہے گا کہ میں پاگل ہوں آخری دو میں سے جو آخری دو میں سے ایک تو گائز یہ ہے گیم کے رولس اور ون ٹو تھری اسٹارٹ شاید اللہ کی قسم میں کہہ رہا کہ لو یار اوکے میرا بھی بھائی میں تو ادھر فرنٹ سامنے ہوں جائے ادھر ہاں تم بات ہے نا چل ابھی سے ابھی سے اوکے ایک منٹ ابھی آواز سنیں بات سنیں ابھی بس سنیں سن ابھی پہلے والا تھوڑا معاف کر دے یار تو بول اگا میں نہ بھی فلم نہ پا سٹارٹ ایک منٹ سٹارٹ اب شاید کے منہ کو فوکس کرنا یہ تھوڑی تھوڑی ہنسی نکالتا ہے شاید تیری باری آپ کی باری گیم رولس جو ہارے گا وہ کان پکڑے گا کہے گا کہ میں پاگل ہوں کان نہیں پکڑ سکتا تو کہنا ہے میں پاگل ہوں پاگل مطلب اگر میں پہلے ہنس گیا ہاں اپنی آواز نکال گئی نہیں نہیں اپنی آواز سے نہیں جی پہلے ہنس گیا نا سٹارٹ اپ بھائی آپ کی بات ٹھیک ہے ٹھیک ہے نہیں ایسا بھائی بہت بھاری دل کا آدمی ہے اوکے آپ کی بات یار تھی ساتھ تھی تو آنا میٹھے سے وہ یاد نہیں پڑھنا آپ کی بات بندہ ہنسا تو مجھے یار نہیں ہنسا بڑی تو جگہ بدلائی ہے بھائی ہاں وکری آواز کر دو یار یار تسا چپ کرو سارا مزہ خراب میری بوتل میں کہاں پا دیا دونوں میں آگے پھنس گئے کچھ تو انہیں ٹھیک بڈیا نہیں ان کا موڈ نہیں آیا یار یہ سارا یار یہ ویڈیو خراب ہو چکا ہے وہ کٹ ہو جائے گی اچھا پھر ٹھیک ہے بھائی وہ گندی آواز ہے
ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਫੁੱਦੂ ਆ ਮੈਂ ਪਾਗਲ ਆ ਐਦਾ ਨਹੀਂ ਐਦਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਕਹਿਣਾ ਮੈਂ ਪਾਗਲ ਆ ਮੈਂ ਪਾਗਲ ਆ بہت مزہ آیا ہوگا اس ویڈیو میں